السلام علیکم، میں پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن میں پڑھتا ہوں۔ ہمارے حالات اب ایسے ہو گئے ہیں کہ ہم دوبارہ فیس سے ادا نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم ٹیکنیکل بورڈ آف پنجاب نے پورے 80% لوگوں کو چھڑا دی ہے۔ اسی وجہ سے دیکھ لو ہمارے حالات ایسے ہیں کہ اب ہم نہ تو کچھ کر سکتے ہیں، نہ آگے پڑھ سکتے ہیں، اور نہ ہمارے پاس اتنی فیسز ہیں کہ ہم آگے دے سکیں۔ میں اتنا آج مجبور ہو گیا ہوں کہ میرے جو میرا جو جوتا ہے وہ بھی ابھی تک یہ دیکھیں پھٹ گیا ہے، یہ دیکھیں میرا یہ سارا پھٹا ہوا جوتا ہے، اور مجھے بتائیں کہ میں کس طرح پڑھوں۔ نیچے سے مجھے کیل چپتے ہیں، پھر بھی اتنی دور سے میں آتا ہوں یہاں پہ پڑھنے کے لیے، باقاعدہ مجھے کوئی ایسا رسپانس نہیں مل رہا۔ تو لہٰذا میں گورنمنٹ سے یہی چاہتا ہوں کہ ان تمام غریبوں اور دوسرے لوگوں کو بھی دے ایسی پولیسی دے، اور باقاعدہ یہ کہ سب بچوں کو بات کریں کہ ہم اتنی دور سے اتنی محنت سے ہم آپ کے پاس آتے ہیں اور ہمیں کچھ بھی اس کا رسپانس نہیں مل رہا، ہمیں کچھ بھی اس کا بالکل بھی رسپانس نہیں مل رہا۔ تو میں گورنر آؤں اور دوسرے باقاعدہ جتنے بھی لوگ ہیں ان سے بھی میں التماس کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان سب کو پاس کریں تاکہ ہم آگے پڑھنے کی تیاری اور ایجوکیشن کو اور آگے بڑھائیں۔